يا شهر البركات، يا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کافی دنوں سے، میں یوں کہوں کہ کافی مہینوں سے یہ سوال آ رہا ہے، لیکن اس کی طرف میں نظر نہیں کر سکا. اور چونکہ رمضان المبارک میں اب یہ سوالات آ رہے ہیں اور ان کی زیادتی آ رہی ہے، تو اب یہ امر ایسا ہے کہ اب اس یہ توجہ چاہتا ہے. سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ میں مشت زنی سے اپنے آپ کو کیسے روکوں. ماسٹربیشن جس کو آپ کہتے ہیں، یعنی کہ اتنی زیادہ یہ احساسات حاوی ہو رہے ہیں کہ کنٹرول نہیں ہوتا. زیادہ تر ینگ لڑکے یہی کہتے ہیں کہ 20-21 سال عمر ہے، 25 سال عمر ہے، 30 سال عمر ہے، اس میں کوئی عمر کی قید نہیں ہے. یہ ایک بیماری ہے، نفسیاتی بیماری ہے، اور جب اس نفسیاتی بیماری میں کا انسان شکار ہو جاتا ہے تو اس سے نکلنے کا ایک پروسیس ہے. کسی کے پاس کوئی جادوئی چھڑی تو ہے نہیں کہ سارا سال آپ مشت زنی کرتے رہیں اور ایک دم آ کے آپ اس پر بریک لگا دیں، کیونکہ وہ ایک آپ نے اپنے آپ کو اس چیز کا عادی بنا ہے، تو اس کو چھوڑنے میں ایک پروسیس لگے گا. تو یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کسی کے پاس کوئی جادوئی چھڑی یہاں پر موجود نہیں ہے کہ اس نے بس یوں پھیرا اور آپ کی وہ مسئلہ حل ہو گیا. اب جس طرح ہم نے اپنے آپ کو کئی سالوں ایک بگاڑ میں ڈالا ہے، اسی طرح ایک تھوڑا سا ٹائم لگے گا سدھار کے لیے بھی. تو چند ایک چیزیں دیکھ لیتے ہیں ضمن میں کہ دراصل اگر آپ علماء کی اصطلاح میں دیکھیں تو وہ اس گناہ کو ایک بیماری بھی کہتے ہیں، کہ یہ ایک بیماری ہے کہ جس میں انسان جو ہے وہ ایسا لگ جاتا ہے کہ اس سے نکلنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. یہاں تک کہ رمضان میں جو روزے ہیں ان کا تو مقصد ہی آپ کو اپنی شہوت پر کنٹرول کرنا ہے، تو بڑا مشکل ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں جی شہوت پہ کنٹرول نہیں ہوتا ہمیں، اور بس روزہ افطار کے بعد کچھ لوگ اس طرح کی چیزیں کر لیتے ہیں رات کے موقع پر، یا اللہ بچائے کچھ لوگ تو مسائل نہیں جانتے، وہ تو روزے کی حالت میں بھی کر لیتے ہیں، تو ان پر تو جو ہے پھر وہ روزہ ساقط ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، پھر وہ روزہ دوبارہ رکھنا ہوگا آپ کو. اس کے اوپر وہ حد نہیں ہوگی جو میاں بیوی کے مجامعت کی حد ہوتی ہے، اس میں تو 60 دن کے متواتر روزے ہیں. اگر میاں بیوی آپس میں حالت روزے میں مل لیں تو اس کے اوپر تو 60 دن کے متواتر روزے ہیں دونوں پر. اور بھی کچھ تفصیلات ہیں اگر نہ رکھ سکتے ہوں تو، لیکن اگر مشت زنی ہے اس کے سلسلے میں روزہ ساقط ہو جائے گا، اور وہ روزہ آپ کو دوبارہ رکھنا ہوگا ماہ رمضان کے بعد، اس کی قضا کرنی ہوگی. بہرحال چند ایک باتیں جو ہمارے سامنے آتی ہیں، علماء ذکر کرتے ہیں کہ اس گناہ سے بچنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اور ہمیں اس حکم کی پابندی کرنی چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے اور اس کی ناراضگی سے بچنا چاہیے. یہ ایک تقوی کا خیال ہے. بعض دفعہ لوگ تقوی میں اس مقام پر نہیں پہنچ پاتے کہ سارا وقت اللہ کے حکم کی پاسداری رکھنے کا خیال رہے اور اللہ کی ناراضی سے بچنے کا خیال رہے. اسی طرح لوگ علماء یہ بھی لکھتے ہیں کہ بھئی اس بیماری کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت پہ عمل کیا جائے اور شادی کر لی جائے. اچھا، اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا، ابھی فی الحال حالات ایسے ہیں، تو مشت زنی اور خود لذتی کی طرف لے جانے والے جو خیالات اور وسوسے ہوتے ہیں ان سے دور رہنا چاہیے، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ سب سے پہلے ذہن میں خیال ابھرتا ہے اور پھر وہ فکر آتی ہے، پھر اس فکر کو انسان جو ہے پروان چڑھاتا ہے، اور پھر بس بس نہیں چلتا کہ کچھ کر گزروں، اور اس کے بعد جو ہے انسان اس گناہ کو کر بیٹھتا ہے. تو نظروں کی حفاظت کریں، کوئی بھی الٹی سیدھی تصویریں یا ویڈیوز نہیں دیکھیں، غیر محرم عورتوں کو نہ دیکھیں، ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے آپ کی شہوت بھڑکتی ہو. یہ بڑا ضروری ہوتا ہے یار، کیونکہ بہت سارے لوگ ان چیزوں کی احتیاط نہیں کرتے، وہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں اور پھر ان سے لذت حاصل کرتے ہیں، اور جب اکیلے ہوتے ہیں تو وہ لذت غالب ہوتی ہے اور پھر اس کو نکالنے کے لیے کام کرتے ہیں. یہ نیچرل پروسیس ہے. تو اگر تم ایک گناہ کو دیکھو گے تو پھر اس کی طرف تم اٹریکٹ ہوگے. اور حکم تو یہ ہے کہ مومن جو ہے، سورہ نور میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
کہ مومن تو اپنی نظروں کو جھکا کر رکھیں۔ تو نظریں جھکا کے رکھنے سے مراد یہ ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں اور غلط چیزوں کے دیکھنے سے بچائیں۔ اور جب تمہیں عادت ہو جائے گی نا تو تمہیں ویسی نامحرم دیکھنے پسند نہیں آئیں گے، تم فوراً تمہاری نظریں جھک جائیں گی، ادھر ادھر چلی جائیں گی کہ نہیں یار یہ غلط کام ہے۔ لیکن جب نظر میں حیا اٹھ جائے اور بے باک ہو جائے نا تو بس وہ پھر اس کی کوئی حد نہیں رہتی، پھر وہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھتی نظر، پھر جتنے بھی گناہ کر لیں اس کی اس کو کہتے ہیں نا ٹھڑک پوری نہیں ہوتی، خواہش پوری نہیں ہوتی۔ اچھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ ایک نظر کے بعد دوسری مرتبہ نظر مت دوڑاؤ، کہ بھائی اگر غلطی سے پڑ بھی گئی ہے تو پھر اس کو واپس سمیٹ لو۔ اسی طرح اپنے آپ کو مختلف عبادات میں مصروف رکھو اور گناہ کے لیے فرصت نہ چھوڑو۔ ہمارے ایک استاد تھے، وہ کہا کرتے تھے جب اس طرح کا کوئی کیس آتا تھا تو اس سے کہتے تھے بیٹا تم تنہا مت رہا کرو، تنہا رہنے کو اوائڈ کرو، کیونکہ اکثر یہ گناہ انسان تنہائی میں کرتا ہے، اور تنہائی میں بھی جب اکیلا ہوتا ہے کوئی کام میں مشغول نہیں ہوتا، تو تم جب کسی کام میں مشغول نہ اور فارغ ہو تو تنہا مت بیٹھا کرو۔ اس طرح اچھی صحبتوں میں بیٹھو، بری صحبتوں میں نہیں بیٹھو۔ اچھا مشت زنی اور خود لذتی، یہ مشت زنی مردوں میں بھی ہوتی ہے اور یہ خود لذتی خواتین میں بھی ہوتی ہے، جس کو ہم بڑی تفصیل کے ساتھ مشت زنی کی سیریز میں کور کر چکے ہیں۔ تو یہ بیماری دونوں جنسوں میں پائی جاتی ہے، مرد حضرات میں زیادہ ہے اور یا زیادہ عام ہے یا اس کا زیادہ پتہ ہے۔ بہرحال اس سے جسمانی صحت پر بھی بہت برے اثرات پڑتے ہیں، اس کے طبی نقصانات بھی ہوتے ہیں کہ انسان کمزور ہو جاتا ہے، اعصاب ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور عضو خاص جو ہے وہ بھی کمزور ہو جاتا ہے، اس طرح کمر کا درد لوگوں کو ہو جاتا ہے، کئی نقصانات ہوتے ہیں اس سے، ذہنی تناؤ ہوتا ہے، ضمیر کی ایک ملامت ہوتی ہے، اگر ضمیر زندہ ہے اس سے سٹریس ہوتی ہے، سٹریس سے تو کئی بیماریاں ہوتی ہیں۔ تو اس طرح بار بار غسل کرنا پڑتا ہے، غسل اگر آپ موسم سردہ میں کرتے ہیں، اب ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے پاس کیا فیسلٹیز ہیں، کہیں بدن میں سردی نہ بیٹھ جائے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ روزہ تو خراب ہوتا ہی ہے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ پھر رمضان کے مہینے میں اس طرح کا گناہ روزے کے بعد بھی کرنا، جو نیکی کمانے کا وقت ہے وہ ہم ان گناہوں میں لگا دیں۔ اسی طرح اپنے ارادے کو مضبوط رکھیں، اپنے عزم کو مصمم رکھیں، شیطان کے آگے ڈھیر نہ ہو۔ جب بھی اس طرح کے خیالات آئیں تو لا حول ولا قوۃ الا باللہ کا مطلب سمجھ کے اس کو پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے سب طاقت، اس کے علاوہ کسی کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے، تو میں اللہ کی امان میں آتا ہوں، اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، اور ہر چیز سے اللہ مجھے محفوظ رکھے۔ اور اگین علماء یہی تجویز کرتے ہیں کہ اگر آپ شادی نہیں کر سکتے ہیں تو جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تجویز کردہ عمل ہے، علاج ہے، کہ روزے رکھیے۔ اور روزے رکھنے کی ایک پرپز ہے، ہم لوگ روزے رکھتے ہیں تو اس میں ہم ہنگر سٹرائک کر رہے ہوتے ہیں، ہم بھوکے رہ رہے ہوتے ہیں، باقی ساری چیزیں ہم وہی کر رہے ہوتے ہیں، جھوٹ بولنے والے جھوٹ بولتے ہیں، غیبت کرنے والے غیبت کرتے ہیں، لڑائی جھگڑا کرنے والے لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، گالی گلوچ ہو رہی ہے، سارے معاملات ویسے ہی چل رہے ہیں، رشوت چل رہی ہے، غصہ چل رہا ہے، یہ سارے معاملات بھی رک جانے چاہیے۔ ایک روزے کی روح ہے، اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ سوتے وقت سونے کے اذکار کی پابندی کریں، دائیں کروٹ پہ سوئیں، یہ بڑا ایک زبردست چیز ہے، آپ آزما کے دیکھیں۔ آپ بائیں کروٹ پہ سوتے ہیں نا تو شہوت غالب آتی ہے، آپ دائیں کروٹ پہ سوئیں گے نا تو شہوت غالب نہیں آنے پاتی، کیونکہ آپ دل کے اوپر اتنا اس دل جو ہے نا دوسری طرف مائل ہوتا ہے، اچھائی کی طرف مائل ہوتا ہے، تو دائیں کروٹ سونے کی عادت ڈالیں۔ منہ کے بل اوندھے بھی مت لیٹیں، تو بس کوشش کریں کہ آپ کا نفس اچھی چیزوں کا عادی ہو، اور اگر انسان اس گناہ میں ملوث ہو بھی جائے تو فوراً توبہ و استغفار کرے، کوئی نیکی کر دے، اور اپنے آپ کو مایوسی اور اداسی سے بالکل بچائے، کیونکہ مایوسی اور اداسی جو ہے وہ ایسی چیز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ میرے بندوں میری رحمت سے نا امید نہ ہو۔ تو تم ایسا کرو، اگر کبھی گناہ کر بیٹھو تو کیا کرو، استغفار کرو۔ اور علماء یہ بھی لکھتے ہیں کہ استغفار کرنے کے ساتھ ساتھ تم ایسا کرو کوئی نیک کام کر دو،
تو اس طرح تمہیں نیکی کی رغبت ہوگی اور توبہ اس نیت سے نہیں کرو کہ پھر کر لوں گا. اور پھر آخر میں یہ ہے کہ بھائی میرے اور بہنوں کے اللہ تعالیٰ سے صدق دل کے ساتھ گڑ گڑا کر دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ اس قبیح عادت سے خلاصی عطا فرمائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کا سننے والا ہے، وہ دل کی پکار کو سنتا ہے، تو اس سے دعا مانگے، وہی رحم کرنے والا ہے. واللہ اعلم بالصواب.